जंतरी नए साल की। इब्न इंशा। आमद बहार की है जो बुलबुल है नग़्मा संज। यानी बुलबुल बोलता था या बोलती थी तो लोग जान लेते थे कि बहार आ गई है। हम नए साल की आमद की फाल जंतरियों से लेते हैं। अभी साल का आगाज़ दूर होता है कि बड़ी बड़ी मशहूर आलम मुफीद आलम जंतरियाँ दुकानों पर आन मौजूद होती हैं। बाज़ लोग जंतरी नहीं ख़रीदते, खुदा जाने साल कैसे गुजारते हैं। अपनी किस्मत का हाल, अपने ख्वाबों की ताबीर, अपना सितारा, चांद सूरज वगैरह भी कैसे मालूम करते हैं। सच ये है कि जंतरी अपनी ज़ात से कामूस होती है। एक जंतरी ख़रीद लो और दुनिया भर की किताबों से बेनियाज हो जाओ। फहरिस्त तातीलात इसमें नमाज ईद और नमाज जनाजा पढ़ने की तराकीब, जानवरों की बोलियाँ, दायमी कैलेंडर, मोहब्बत की तावीज़, अम्बियाए कराम की उम्रें, औलियाए कराम की करामतें, लकड़ी की पैमाइश के तरीके, कौन सा दिन किस काम के लिए मौजू है, फहरिस्त उर्स हाय बुजुर्ग दीन, साबुन साजी के गुर, शेख सादी के अक़वाल, चीनी के बर्तन तोड़ने और शीशे के बर्तन जोड़ने के नुस्खे, आज़ाब फड़कने के नताइज, कुर्रा अर्ज़ की आबादी, तारीख़ वफ़ात निकालने के तरीके। ये महज चंद मज़ामीन का हाल है। कूज़े में दरिया बंद होता है और दरिया में कूज़ा। यूँ तो सभी जंतरियाँ मुफीद मज़ामीन की पोट होती हैं। जो ज़र्रा जिस जगह है वहीं आफताब है। लेकिन रोशन ज़मीर जंतरी जेबी को ख़ास शोहरत हासिल है। इस वक्त हमारे सामने इसी का ताज़ा तरीन एडिशन है। एक बाब इसमें है, कौन सा दिन कौन से काम के लिए मौजू है। हफ्ता, सफ़र करने बच्चों को स्कूल में दाखिल कराने के लिए। इतवार, शादी करने अफसरों से मुलाकात करने के लिए। बुध, नया लिबास पहनने गुस्ल सेहत के लिए। जुमेरात, हजामत बनाने दावत अहबाब के लिए। जुम्मा, गुस्ल और शादी वगैरह करने के लिए। हमने देखा है कि लोग अंधाधुंध जिस दिन जो काम चाहें कर देते हैं। ये जंतरी सबके पास हो तो ज़िंदगी में इंज़बात आ जाए। हफ्ते का दिन आया और सभी लोग सूटकेस उठाकर सफ़र पर निकल गए। जो न जा सके वो बच्चों को स्कूल में दाखिल कराने पहुंच गए। इससे गर्ज नहीं कि स्कूल खुले हैं या नहीं, या किसी के बच्चे हैं भी या नहीं। जिधर देखो भीड़ लगी है। इतवार को हर घर के सामने चूलदारियां तनी हैं और ढोलक बज रही है। लोग सेहरे बांधने के बाद जंतरी हाथ में लिए अफसरों से मुलाकात करने चले जा रहे हैं। बुध को सभी हमामों में पहुंच गए और जुमेरात को सभी ने हजामत बनवाई और दोस्तों के पीछे पीछे फिर रहे हैं कि हमारे यहाँ आकर दावत खा जाइयो। जुम्मा को निकाह सानी का नंबर है। जो लोग इस मंजिल से गुजर चुके हैं वो दिन भर नल के नीचे बैठकर नहाएं कि सितारों का यही हुक्म है। हम जो ख्वाब देखते हैं वो बिलअमूम आम किस्म के होते हैं और सुबह तक याद भी नहीं रहते। जंतरी से मालूम हुआ कि ख्वाबों में भी बड़े तनव्वुर की गुंजाइश है। ख्वाब में फांसी पाने का मतलब है बुलंद रुतबा हासिल होना। अफसोस कि हमने ख्वाब तो क्या असल ज़िंदगी में भी फांसी कभी ना पाई। बुलंद मर्तबा ना मिल सकने की असल वजह अब मालूम हुई। मन न करदम शुमा हज़र बकनीत। इसी तरह घोड़ा देखने का मतलब है दौलत हासिल करना। कयास कहता है कि मतलब विक्टोरिया के घोड़े से नहीं, रेस के घोड़े से है। खच्चर देखने से मुराद है सफ़र पेश आना। जो लोग हवाई जहाज़ से सफ़र करते हैं उनको हवाई जहाज़ देखना चाहिए। बिल्ली का पंजा मारना बीमारी के आने की अलामत है। सांप का गोश्त खाना दुश्मन का माल हासिल होने की। ख्वाब में कान में चूंटी घुसाए तो समझिए मौत करीब है। ख्वाब के अलावा घुसाए तो चंदा हर्ज नहीं, सरसों का तेल डालिए निकल आएगी। अपने सर को गधे का सर देखने का मतलब है अकल का चाहते रहना। ये ताबीर हम खुद सोच सकते थे। कोई आदमी अपने सर को गधे का सर ख्वाब में भी देखेगा, उसके मुतालिक क्या कहा जा सकता है। ख्वाब में मुर्दे से मुसाफा करने की ताबीर है दराज़ी उम्र। खुदा जाने यहाँ उम्र फ़ानी से मुराद है या उम्र जावेदानी से।
ایک باب اس میں جسم کے اعضاء کے پھڑکنے اور ان کے عواقب کے بارے میں بھی ہے۔ آنکھ پھڑکنا تو ایک عام سی بات ہے۔ رخسار، شانہ، راست، گوشچپ، انگشت چہارم، زبان، گلا، گردن بجانب چپ، ٹھوڑی، بغل راست وغیرہ۔ ان 85 اعضاء میں سے جن کے پھڑکنے پر نظر رکھنی چاہیے، ان میں بعض کے نتائج ایسے ہیں کہ ہم نقل کرتے تو فحاشی کی زد میں آ جائے۔ ایک تو امور البتہ فاضل مرتبین نظر انداز کر گئے۔ نگہ انتخاب کی پسلی پھڑک اٹھنا استادوں کے کلام میں آیا ہے، اس کا نتیجہ نہیں دیا گیا۔ ہماری رگِ حمیت بھی کبھی کبھی پھڑک اٹھتی ہے، اس کے عواقب کی طرف بھی یہ جنتری رہنمائی نہیں کرتی۔ یہ نقائص رفع ہونے چاہیے۔ یہ معلومات تو شاید کہیں اور بھی مل جائیں، لیکن اس جنتری کا مغز محبت کے عملیات اور تعویذات ہیں جو حکیمی تاثیر رکھتے ہیں۔ قیس میاں کی نظر سے کوئی ایسی جنتری گزری ہوتی تو جنگلوں میں مارے مارے نہ پھرتے۔ ایک نسخہ حاضر ہے۔ محبت کے مارے کو چاہیے کہ 12 مارچ کو بوقت 1 گھڑی بعد طلوع آفتاب مشرق کی طرف منہ کر کے نقش ذیل کو نام مطلوب بما والدہ مطلوب الو کے خون سے لکھ کر اپنے داہنے بازو پر باندھے اور مطلوب کو 20 مارچ بوقت صبح 1 گھڑی 25 پل پر طلوع آفتاب اپنا سایہ دے۔ مطلوب فوراً مشتاق ہو جائے گا۔ نام مطلوب ماں والدہ مطلوب، اپنا نام ماں نام والدہ، یہاں بعض باتیں جی میں آتی ہیں۔ اگر مطلوب یا محبوب بات نہیں کرتا تو اس کی والدہ اور دیگر رشتہ داروں کے نام کیسے معلوم کیے جائیں، پھر الو کیسے پکڑا جائے؟ اور 20 مارچ کو بوقت صبح عین 1 گھڑی 25 پل بعد طلوع آفتاب مطلوب کو کیسے مجبور کیا جائے کہ طالب کے سائے میں آئے؟ ان باتوں کا جنتری میں کوئی ذکر نہیں۔ ہاں، جنتری کے پبلشر نے جنتر منتر مکمل نامی جو کتاب بقیمت 6 روپے شائع کی ہے، اس میں ان کی تفصیل ملے گی۔ جو لوگ ہماری طرح تن آسان ہیں، محبت میں اتنا کشٹ نہیں اٹھا سکتے، ان کے لیے مرتب جنتری نے کچھ آسان تر عمل بھی دیے ہیں، جن کی بدولت محبوب قدموں پر تو آ کر خیر نہیں گرتا، لیکن مائل ضرور ہو جاتا ہے۔ ان میں سے ایک تعویذ ہے جسے ہر روز کاغذ کے 40 ٹکڑوں پر لکھ کر اور نیچے طالب و مطلوب کے نام درج کر کے آٹے کی گولیوں میں لپیٹ کر دریا میں ڈالنا چاہیے اور 40 دن تک یہی کرنا چاہیے۔ ہم نے حساب لگایا ہے، از راہ کفایت آدھے تولے کی گولی بھی بنائی جائے تو 1 پاؤ روزانہ، یعنی 10 سیر آٹے میں محبوب کو راضی کیا جا سکتا ہے۔ جو حضرت اس میں بھی خست کریں اور اپنی محبت کو بالکل پاک رکھنا چاہیں، وہ ایک اور عمل کی طرف رجوع کر سکتے ہیں۔ وہ یہ کہ جب بھی محبوب سامنے آئے، آہستہ سے دل میں بسم اللہ الصمد 10 بار پڑھیں اور آخر میں محبوب کی طرف منہ کر کے پھونک ماریں، اس طرح کہ منہ کی ہوا اس کے کپڑوں کو چھو سکے۔ 15-20 مرتبہ ایسا کرنے سے اس کے دل میں قرار واقعی محبت پیدا ہو جائے گی۔ یہ عمل بظاہر تو آسان معلوم ہوتا ہے، لیکن عملاً ایسا آسان بھی نہیں۔ اول تو محبوب کو اتنی دیر سامنے کھڑا رہنے پر مجبور کرنا کہ آپ 10 بار عمل پڑھ کر اس پر پھونکے مار سکیں اور وہ بھاگے نہیں، اپنی جگہ ایک مسئلہ ہے۔ پھر آپ جو پھونکے ماریں گے، اس بنا پر محبوب کیا رائے قائم کرے گا، اس کے متعلق ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ زیادہ شوقین مزاج ان دونوں سے قطع نظر کر کے محبت کا سرما استعمال کر سکتے ہیں، جس کا بنانا تھوڑی محنت تو ضرور لے گا، لیکن اس کا جادو بھی عالمگیر ہے۔ یعنی صرف محبوب پر ہی کاری اثر نہیں کرتا، بلکہ لکھنے والے نے لکھا ہے کہ یہ سرما ڈال کر جس کی طرف بھی صبح سویرے دیکھے وہی محبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ یہ سرما بنانے کے لیے حاجت مند کو 19 فروری کا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس روز وہ بوقت طلوع آفتاب پرانی داتن کو جلا کر اس کی راکھ میں چمگادڑ کا خون ملائے اور اس سے یہ نقش بوقت صبح 1 گھڑی 15 پل بعد طلوع آفتاب لکھے
اور اس پر سورہ فلق 1100 بار پڑھے، پھر نئے چراغ میں روغن کنجد تل کا تیل ڈال کر جلائے اور اس کی سیاہی آنکھوں میں ڈالے۔ حسب ہدایت ایک صاحب نے یہ سرما دمبالہ دار لگایا تھا۔ اتنا ہم نے بھی دیکھا کہ محبوب انہیں دیکھتے ہی ہنس دیا۔ آگے کا حال ہمیں معلوم نہیں۔ یہی نہیں، صابن اور تیل تیار کرنے، بوٹ پالش بنانے، کھٹمل اور مچھر مارنے اور مشہور عام ادویہ کی نقلیں تیار کرنے کی ترکیبیں بھی اس میں درج ہیں۔ لوگ اکثر شکایت کرتے ہیں کہ اردو میں کوئی انسائکلوپیڈیا نہیں، معلومات کی کتاب نہیں۔ انسائکلوپیڈیا کیا ہوتی ہے ادب شرط منہ نہ کھلوائیں۔ ہم نے انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا وغیرہ دیکھی ہیں، علم غلم مضامین کا تو مار ہے، اہل دل کے مطلب کی ایک بات بھی نہیں، نہ نسخے، نہ تعویذ، نہ عرسوں کی تاریخیں، نہ محبت کی عملیات، نہ خواب، نہ خوابوں کی تعبیریں۔ ہمارا یہ دستور ہو گیا ہے کہ باہر کی چیز کو ہمیشہ اچھا جانیں گے، اپنے ہاں کے سونے کو بھی مٹی گردانیں گے۔